اشعار کے لیے میں بڑے بھائی حافظ محمد شمیم صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے میں سیدھے سیدھے نعت پاک کا مطلع آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. بطور خاص ملاحظہ فرما لیں. ارشاد عالی. سنا گے گنبد خضرا, سنا گے گنبد خضرا کے منظر جگ مگاتے ہیں, سنا گے گنبد خضرا کے منظر جگ مگاتے ہیں, سنا گے گنبد خضرا کے منظر جگ مگاتے ہیں, سنا گے خضرا کے منظر جگ مگاتے گئے, سنا گئے گنبد خضرا کے منظر جگ مگاتے گئے, نبی کے شہر میں سب کے مقدر جگ مگاتے گئے, نبی کے شہر میں سب کے مقدر جگ مگاتے گئے. اور حسن مطلع بطور خاص ملاحظہ فرما لیں کہ تیرے کیا جو ہری گیلا لوگوں گھر جگ مگاتے گئے, تیرے کیا جو ہری گیلا لوگوں گھر جگ مگاتے گئے, تیرے کیا جو ہری گیلا لوگوں گھر جگ مگاتے گئے, تیرے کیا جو تیرے کیا جو تیرے کیا جو ہری گیلا لوگوں گھر جگ مگاتے گئے, تیرے کیا جو ہری گیلا لوگوں گھر جگ مگاتے گئے, عرب کے جس طرح کنکر وہ پتھر جگ مگاتے گئے, عرب کے جس طرح کنکر وہ پتھر جگ مگاتے گئے. اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ فرما لیں کہ صحابہ تو سب روشن ستارے ہیں مگر ان میں, صحابہ تو سب روشن ستارے ہیں مگر ان میں, صحابہ یوں تو سب روشن ستارے گئے مگر ان میں, صحابہ تو سب روشن ستارے گئے مگر ان میں, ابو بکر عمر عثمان و حیدر جگ مگاتے, رو عمر عثمان و حیدر جگ مگاتے گئے. اور آخری شعر بطور خاص ملاحظہ فرما لیں ارشاد عالی کہ درود مصطفیٰ پڑھتے ہوئے جو لوگ سو جائیں, درود مصطفیٰ پڑھتے ہوئے جو لوگ سو جائیں, درود مصطفیٰ درود مصطفیٰ پڑھتے ہوئے جو لوگ سو جائیں, درود مصطفیٰ پڑھتے ہوئے جو لوگ سو جائیں,
بلا ان کی ملک لیتے ہیں بستر جگ مگاتے ہیں بلا ان کی ملک لیتے ہیں بستر جگ مگاتے ہیں نبی کے شہر میں سب کے مقدر جگ مگاتے ہیں